بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ سب خیر اور عافیت سے ہوں گے انشاءاللہ. میں آپ کا میزبان بلال منیر آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں ایک خاص ٹاپک لے کے. تو شروع کرتے ہیں انشاءاللہ. ٹاپک ہے زوم پر درس کیسے سنیں انشاءاللہ. تو آپ سب کی اسکرین پہ رائٹ سائڈ پہ انشاءاللہ موبائل کی اسکرین آ رہی ہوگی میری. تو یہ اینڈرائڈ والوں کے لیے اور آئی او ایس والوں کے لیے سیم ہے. تو آپ اسٹیپس فالو کریں. تو آپ اپنے موبائل پہ آپ پلے اسٹور ڈھونڈیں. پلے اسٹور یہ میرا ہے. تو آپ زوم سرچ کریں سرچ بار میں زوم. تو زوم سرچ کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ کو ٹاپ پر زوم ملے گا. تو زوم انسٹال کریں. جی تو زوم انسٹال ہو رہا ہے جیسے کہ آپ کی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا. تو ہم جی تو زوم انسٹال ہو گیا جیسے کہ آپ کی اسکرین پہ نظر آ رہا ہے. تو ہم بیک آ جائیں گے. بیک آنے کے بعد ہم واٹس ایپ کے گروپس میں جس میں آپ کو لنک شیئر کیا گیا اس پہ کلک کریں گے. تو زوم پہ کلک کریں گے ہم. تو اپنا نام لکھ لیجیے گا جیسے کہ میں نے اپنا نام لکھ لیا. تو آپ کی اسکرین پر کچھ اس طرح کی جیسے آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے کچھ اس طرح کا آپ کی اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا. تو آپ ویٹ کیجیے. پھر آپ کو آواز نہیں آ رہی ہوگی درس کی. آپ کو آواز نہیں آ رہی ہوگی تو آپ نے آپ کی اسکرین پر باٹم لیفٹ پہ یعنی نیچے والی سائڈ پہ لیفٹ سائڈ پہ مائک یا ہیڈ فون بنا رہے گا. تو آپ اس پہ کلک کریں جس پہ جوائن آڈیو لکھا ہوا. کال اوور انٹرنیٹ یا کال وایا ڈیوائس لکھا رہے گا. تو آپ اس پہ کلک کریں. انشاءاللہ آپ کو آواز آ رہی ہوگی اپنے درس کی انشاءاللہ. تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی. اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں انشاءاللہ آپ کو زوم کا لنک ڈال دیا جائے گا جن کو زوم کا لنک واٹس ایپ کے گروپس میں نہیں ملتا. ہم بہرحال شیئر کرتے ہیں انشاءاللہ. اور آپ کا کوئی سوال ہو تو ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں انشاءاللہ آپ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.